मैं हूं कनान चौधरी, एस्ट्रोलॉजर, न्यूमरोलॉजिस्ट। अगर आज आप ये वीडियो मुकम्मल देख लेंगे तो ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है, क्योंकि आज जो राज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ, ये मेरी 10 साल की मेहनत का तजर्बा है और इसमें ऐसी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा जो आज तक किसी एस्ट्रोलॉजर या न्यूमरोलॉजिस्ट ने नहीं बताई होंगी। मैं बात करने जा रहा हूँ न्यूमरोलॉजी, इल्मुल अदाद यानी कि नंबर्स के बारे में। नंबर्स पैदाइश से लेके मौत तक इंसान की ज़िंदगी में अहम किरदार अदा करते हैं। डेट ऑफ बर्थ का नंबर, स्कूल और कॉलेज का रोल नंबर, मोबाइल नंबर, घर का नंबर, गाड़ी का नंबर, आईडी कार्ड नंबर, पासपोर्ट नंबर और सबसे ज़रूरी और अहम हमारे नाम का नंबर। जी हाँ, नाम के अदाद को कैलकुलेट करके एक अदद निकाला जाता है, एक नंबर निकाला जाता है जो नाम का नंबर या नाम का अदद कहलाता है। ये इंसान की ज़िंदगी में उसके लक फैक्टर में बहुत अहम रोल प्ले करता है। आपकी डेट ऑफ बर्थ लकी हो सकती है, मोस्टली लोगों की डेट ऑफ बर्थ ठीक होती है, लेकिन उनकी ज़िंदगी में आने वाली प्रॉब्लम्स जो हैं वो उनके नाम की वजह से होती हैं। आपने देखा होगा, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बहुत बड़े बड़े टॉपिक्स पे बड़ी करेक्ट प्रेडिक्शंस दी हैं अल्लाह के हुक्म से, और वो ठीक भी साबित होती हैं, जबकि तमाम एस्ट्रोलॉजर जो हैं वो फेल हो जाते हैं बड़ी प्रेडिक्शंस में। उसमें मेरा तरीक़ाकार थोड़ा अलग है। मैं डेट ऑफ बर्थ के अदाद को नाम के अदाद में जमा करने के बाद जो अदद निकलता है उसको कैलकुलेट करके प्रेडिक्शंस देता हूँ, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि तमाम पाकिस्तान और इंडिया के एस्ट्रोलॉजर्स ने ये पेशगोई की थी कि इमरान खान साहब ज़िंदगी में कभी भी प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सकते। क्यों? क्योंकि वो कहते थे कि उनकी कुंडली में राजयोग नहीं है। लेकिन मैं वाहिद इंसान था जिसने ये पेशगोई की थी कि इमरान खान जो हैं वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह वो पेशगोई ठीक साबित हुई और आज वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं। जब मैंने ये पेशगोई की थी कि वो प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, तब मैंने बड़े वाज़े अंदाज में ये बताया था कि इमरान खान साहब की डेट ऑफ बर्थ का और नाम के अदाद को जमा करने से जो लकी नंबर निकलता है वो 7 बनता है। तो 7 का अदद इमरान खान साहब के लिए लकी है, इसलिए वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बनेंगे। ज़रा एक नज़र देखें कि इमरान खान साहब के प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले 7 के अदद को लेकर मैंने क्या पेशगोई की थी और कैसे बताया था लॉजिक के साथ कि 7 का अदद उनके लिए लकी है, तो वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बनेंगे। ज़रा एक नज़र इस वीडियो पे डालिए। आपको क्या लगता है कि इस्लामाबाद में जो शेरवानी है वो कौन सिलवाएगा? सर 25 को इलेक्शन है, 25 को जमा करे तो 2 और 5 अदद 7 बनता है। 7 का अदद खान साहब के लिए क्या वैल्यू रखता है, एक एग्जाम्पल दे देता हूँ। 25 मार्च को आपने वर्ल्ड कप जीता, 7। 25 अप्रैल को आपने तहरीक इंसाफ की बुनियाद रखी, ठीक है सर। 2014 वो साल था, मैंने 2013 में बताया था कि 14 का अदद 7 बनता है। तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी पार्टी बन के सामने आएगी क्योंकि 7 खान साहब को फेवर कर रहा है। अब पहले जब पैनामा का फैसला आया तो 7वां महीना था जुलाई का, वो उसके लिए लकी, उसके लिए लकी। अब भी 7वां महीना जब आया तो नवाज शरीफ साहब को सजा होगी सर। सुने जी, कल 7 है, इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब है। कल की डेट को पीटीआई जो है वो डोमिनेट करेगी सीट्स में, तो प्राइम मिनिस्टर उन्हीं का होगा। आपका मुझे इमरान खान साहब मुतवक्के प्राइम मिनिस्टर नजर आते। तो आपने देखा कि मैंने क्लियरली ये पेशगोई की थी कि 7 का अदद इमरान खान साहब के लिए लकी है, और हम सब ने देखा कि 7 के अदद में होने वाले इलेक्शन में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बन गए। अब वही 7 का अदद जिसको इलेक्शन हुआ, उसमें जब मैं बिलावल भुट्टो जरदारी की डेट ऑफ बर्थ को कैलकुलेट करता था तो रिज़ल्ट ठीक नहीं आ रहे थे। किसी और पार्टी की डेट ऑफ बर्थ को 7 के अदद में जमा करके और उस शख्स के नाम के अदाद जमा करता था तो तब भी नताइज ठीक और पॉजिटिव नहीं आ रहे थे। और लेकिन जब मैंने इमरान खान साहब की डेट ऑफ बर्थ के अदद को
ان کے نام کے عدد میں جمع کیا تو جو رزلٹ آیا وہ بڑا پازیٹیو تھا، پازیٹیو عدد سامنے آیا. تو اس لیے میں نے بلا جھجک یہ پیش گوئی کر دی کہ عمران خان صاحب پاکستان کے پرائم منسٹر بنیں گے. اب 7 کا عدد عمران خان صاحب کے لیے صرف پرائم منسٹر کی حد تک لکی نہیں تھا، وہ تو پوری زندگی ان کے لیے لکی رہنے والا ہے. ابھی ہم نے دیکھا کہ چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں بہت زیادہ پرابلم تھی عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کے لیے کہ اگر اپوزیشن پارٹی اپنا چیئرمین بنانے میں کامیاب ہو گئی یوسف رضا گیلانی کو تو عمران خان صاحب کی گورنمنٹ ختم ہونے کا خطرہ ہے. تب بھی میں نے پیشگوئی کی تھی کہ عمران خان صاحب کی حکومت ختم نہیں ہوگی. لیکن انٹرسٹنگ فیکٹر کیا تھا؟ انٹرسٹنگ فیکٹر یہ تھا کہ جو 7 ووٹ ریجیکٹ ہونے کی وجہ سے سنجرانی صاحب یعنی عمران خان کی پارٹی کے بندے نے چیئرمین شپ کا الیکشن جیتا سینٹ کا، وہ بھی 7 کے عدد کے انڈر آتے ہیں. یعنی 7 کے عدد نے عمران خان صاحب کو یہاں پر بھی ہیلپ کی. اور پھر 2018 میں جو میں نے پیش گوئی کی تھی کہ عمران خان صاحب کے لیے 7 کا عدد لکی ہے اور یہ پرائم منسٹر بھی بنیں گے اور آگے بھی 7 کا عدد ان کے لیے لکی رہے گا، تو وہ سما ٹی وی پر کی تھی. پھر جب چیئرمین سینٹ کے لیے بھی 7 کا عدد فیوریبل رہا عمران خان صاحب کے لیے تو سما ٹی وی بھی مجبور ہو گیا یہ ماننے پر کہ واقعی ہی 7 کا عدد عمران خان صاحب کے لیے لکی ہے. تو انہوں نے ایک پیکج بنا کے چلایا میرے حوالے سے کہ کیسے 7 کا عدد جو ہے وہ عمران خان کے لیے لکی تھا اور آج تک لکی ثابت ہو رہا ہے. وہ پیکج بھی ذرا ایک نظر دیکھ لیجئے. میدان کوئی بھی ہو، وزیر اعظم عمران خان نے کامیابیاں ہی کامیابیاں سمیٹیں. اس ساری کی ساری کامیابی میں 7 نمبر کھلاڑی بھی ان کے ساتھ ساتھ چلا. یہ نمبر 7 کھلاڑی کیا ہے ہم آپ کو دکھاتے ہیں. کرکٹ کے میدان سے سیاست کے میدان کا کامیاب سفر. کرکٹ ورلڈ کپ کی فتح سے وزیر اعظم بننے تک عمران خان کے لیے 7 نمبر ہمیشہ لکی رہا. 25 مارچ کو آپ نے ورلڈ کپ جیتا، 7 25 اپریل کو آپ نے تحریک انصاف کی بنیاد 7 رکھی. ٹھیک ہے سر. پہلے جب پیناما کا فیصلہ آیا تو 7واں مہینہ تھا جولائی کا، اس کے لیے لکی. اب بھی 7واں مہینہ جب آیا تو نواز شریف صاحب کو سزا ہوگی. سر سنیں جی. کل 7 ہے، انشاءاللہ تعالی نیکسٹ پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہے. کنان چودھری نے سما کے پروگرام میں 7 کا عدد وزیر اعظم کا لکی نمبر بتایا تھا. پھر وقت تیزی سے گزرا مگر لکی نمبر 7 نے وزیر اعظم کا ساتھ نہیں چھوڑا. اب جب گیلانی صاحب چیئرمین سینٹ کے لیے منتخب ہونے جا رہے تھے تو 7 ووٹ گیلانی صاحب کے ریجیکٹ ہوئے جو الٹیمیٹلی خان صاحب کی اور سنجرانی صاحب کی فیور میں گئے اور خان صاحب اس میں ونر پائے گئے. ڈپٹی چیئرمین کے انتخاب میں بھی 7 کا عدد عمران خان کو فیور دے گیا کیونکہ حکومتی امیدوار مرزا آفریدی کی کامیابی میں 7 اضافی ووٹوں نے اہم کردار ادا کیا. اب آپ نے سمجھ لیا ہوگا کہ اگر آپ کے نام کے اعداد آپ کی ڈیٹ آف برتھ کے ساتھ کمپیٹیبل ہیں تو آپ کے جتنے فیصلے ہیں وہ قدرتی طور پر آپ کی لکی ڈیٹس پر ہوتے جائیں گے. ہم دیکھتے ہیں نا زندگی میں کہ کچھ انسان ایسے ہوتے ہیں جو فیصلہ بھی وہ کرتے ہیں وہ ان کے لیے ٹھیک ثابت ہوتا ہے اور کچھ شخص ایسے ہوتے ہیں بڑا سوچ سمجھ کے فیصلہ کرتے ہیں لیکن ان کے لیے غلط ثابت ہوتا ہے. ڈیفرنس کیا ہے؟ اگر آپ کی ڈیٹ آف برتھ کے ساتھ آپ کے نیم کے اعداد کمپیٹیبل ہیں، آپ کے نام کا عدد لکی ہے آپ کی ڈیٹ آف برتھ کے مطابق، تو کیا ہوتا ہے زندگی میں کہ تمام فیصلے آپ کے جو ہیں وہ آپ کی لکی ڈیٹس پہ خود بخود ہوتے جاتے ہیں کیونکہ سوچنا آپ نے ہوتا ہے. یعنی آپ کی ڈیٹ آف برتھ جو ہوتی ہے وہ سوچتی ہے کہ آپ کیا سوچ رہے ہیں، لیکن ایکشن جو لینا ہوتا ہے وہ آپ نے اپنے نام سے لینا ہوتا ہے. یعنی ڈیٹ آف برتھ جو ہے وہ آپ کی نیچر ڈیسائیڈ کرتی ہے، آپ کی تھنکنگ ڈیسائیڈ کرتی ہے اور آپ کے نام کے جو عدد ہیں وہ آپ کے ایکشنز ڈیسائیڈ کرتے ہیں. اگر آپ کی سوچ اور آپ کا ایکشن ایک ہی جیسا ہو تو کامیابی کی گارنٹی آپ کو مل جاتی ہے. لیکن اگر ہم سوچ کچھ اور رہے ہوں اور کر کچھ اور رہے ہوں
تو انسان کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتا۔ میں ہمیشہ ایک ایگزامپل دیتا ہوں، آج بھی دے رہا ہوں، کہ اگر کسی شخص نے ڈاکٹر بننا ہے تو وہ میڈیکل میں داخلہ لے گا اور اس میں پڑھائی کر کے پاس ہوگا تو وہ ڈاکٹر بن جائے گا۔ اگر وہ انجینئرنگ میں ایڈمیشن لے کے پورے پاکستان کیا پوری دنیا میں ٹاپ بھی کر جائے گا تو وہ ڈاکٹر نہیں بنے گا۔ سیم یہی مثال زندگی میں آتی ہے کہ انسان کہتا میں نے بہت زیادہ محنت کی، میں نے بہت زیادہ سٹرگل کی، مجھے کامیابی نہیں ملی، لیکن دوسرے شخص نے کم محنت کی، اس کو کامیابی مل گئی۔ اس کو اس لیے کامیابی مل گئی کہ جو اس نے سوچا تھا اپنی ڈیٹ آف برتھ کے مطابق، اس کے لکی نام نے اس کی ہیلپ کی وہی ایکشنز لینے میں، تو وہ صحیح ڈائریکشن میں محنت کرتا رہا تو وہ کامیاب ہو گیا۔ اگر کسی بھی شخص کے نام کے اعداد ان لکی ہیں تو وہ ہمیشہ غلط ڈائریکشن میں اپنی فورس لگائے گا، اپنی محنت لگائے گا، اور اس کے نتائج ہمیشہ نیگیٹو ہی رہیں گے۔ اگر آپ کو بھی اپنی زندگی میں یہ محسوس ہوتا ہے کہ آپ جو کام بھی شروع کرتے ہیں وہ پایا تکمیل تک نہیں پہنچتا، یا آپ بار بار بد نظری کا شکار ہو رہے ہیں، یا آپ کے کام پرابلمز کا شکار ہو رہے ہیں، آپ کی شادی ہو نہیں پا رہی، اگر ہو گئی ہے تو وہ صحیح طریقے سے چل نہیں پا رہی، بزنس کے مسائل ہیں، جاب کے مسائل ہیں، زندگی میں جو بھی کام کرتے ہیں اپنی ذات کے لیے وہ نہیں ہوتا، ٹھیک سے پایا تکمیل تک نہیں پہنچتا، وہی کام اگر آپ کسی دوسرے شخص کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو آسانی سے ہو جاتا ہے۔ ان لکی نام کو چیک کرنے کا سب سے بڑا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنی ذات کے لیے کام کرنے کی کوشش کریں گے تو اس میں پرابلمز آئیں گے۔ اگر آپ دوسروں کی ہیلپ کریں گے یا دوسروں کے کام آئیں گے تو وہی کام آپ آسانی سے کر لیں گے۔ اگر ایسا ہو رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بائی برتھ ان لکی نہیں ہیں، آپ کے نام کے اعداد آپ کو فیور نہیں کر رہے، جو کچھ زندگی میں آپ سوچ رہے ہیں وہ کر نہیں پا رہے۔ آپ کی سوچ اور ایکشن میں بہت بڑا ڈفرنس آ جاتا ہے جب آپ کا نام جو ہے وہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ کے ساتھ کمپیٹیبل نہیں ہوتا۔ اگر آپ اپنی زندگی میں اسی طرح کی پرابلمز فیس کر رہے ہیں اور تھک چکے ہیں تو میں آپ کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ آپ بھی ایک دفعہ یہ ضرور انالیسس کروائیں اپنا کہ کہیں آپ کے نام کے اعداد آپ کے لیے ان لکی تو نہیں ہیں، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ جو بھی محنت کر رہے ہیں وہ آپ کے نام کی وجہ سے آپ کو فائدہ نہیں دے رہی اور آپ زندگی میں سٹرگل ہی کرتے جا رہے ہیں۔ اگر آپ کو ایسا محسوس ہوتا ہے تو نیچے دیے گئے نمبرز پہ واٹس ایپ پہ میسج کر کے آپ اپنے لیے اپوائنٹمنٹ بک کروا سکتے ہیں۔ یہ فورم فری نہیں ہے، اس لیے جو بھی یہاں پہ کانٹیکٹ کرے وہ یہ ذہن میں رکھے کہ یہ فری فورم نہیں ہے۔ اگر آپ مجھ سے اپنی ڈیٹ آف برتھ اور نام کا انالیسس کرواتے ہیں تو اسی طرح میں آپ کو اپنی زندگی کا یعنی آپ کی زندگی کا سب سے بہترین لکی نمبر کیلکولیٹ کر کے دوں گا، اور یہ بھی گائیڈ لائن دوں گا کہ اس لکی نمبر کو کیسے استعمال کر کے آپ اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ ہر انسان جس ڈیٹ آف برتھ کو پیدا ہوتا ہے وہ اس کے لیے لکی اور ان لکی نمبرز کا کمبینیشن لے کے آتی ہے۔ یہ جو سو کالڈ اسٹرالوجرز انسانوں کو کہہ دیتے ہیں نا، آپ لوگوں میں سے بھی بہت سارے لوگوں کو کہا ہوگا اسٹرالوجرز نے کہ آپ ہیں ہی منوس، آپ ان لکی ڈیٹ کو پیدا ہو گئے ہیں، آپ کا شنی خراب ہے، آپ کا راہو خراب ہے، آپ کی وہ جو ہے 60 چل رہی ہے، آپ زندگی میں کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ سب جھوٹ ہے، پیسے لینے کے طریقے ہیں۔ انسان جس ڈیٹ آف برتھ کو پیدا ہوتا ہے اس میں کم از کم ایک پلینٹ اس کے لیے ضرور لکی ہوتا ہے، یعنی 9 پلینٹس ہیں، 9 نمبرز ہیں ان کے، اور آپ جس دن پیدا ہوتے ہیں اگر مان لیں سارے پلینٹ بھی آپ کے اگینسٹ ہیں، سارے آپ کے خراب ہیں پلینٹ، سارے آپ کے خلاف ہیں، ایک پلینٹ تو آپ کی فیور میں ہوگا نا جو آپ کا رولنگ پلینٹ ہے۔ ہم نے کیا کرنا ہے، اسی پلینٹ کے اعداد کے اوپر اپنے نیم کے اعداد کو سیٹ کرنا ہے، اسی پلینٹ کو فالو کرنا ہے، اسی پلینٹ کے لکی کلرز پہننے ہیں، اسی پلینٹس کی جو ڈیٹس ہیں ان کو فالو کرنا ہے۔ جیسے سم اپنے ٹاور سے سگنل لیتی ہے نا، اسی طرح انسان کی ڈیٹ آف برتھ کے اعداد، انسان کے لکی نمبرز اور انسان کے لکی کلرز اپنے پلینٹ سے
सिग्नल्स लेते हैं। तो हमने क्या करना है, अपने एक लकी अदद को, अपने एक लकी प्लैनेट को ढूंढना है, उसको फॉलो करना है। जब हम उसको फॉलो करेंगे तो हमारी ज़िंदगी में वही पॉजिटिविटी आएगी, वही बेहतरी आएगी जो हम डिज़र्व करते हैं अपनी मेहनत के बाद। मैं हमेशा कहता हूँ कामयाबी दो चीज़ों का ब्लेंड होती है, हार्ड वर्क प्लस लक इज इक्वल टू सक्सेस। अगर आप हार्ड वर्क करते रहेंगे और किस्मत आपका साथ नहीं देगी तो आप कामयाब नहीं हो सकेंगे। इसी तरह अगर आपको किस्मत फेवर दे रही है और आप मेहनत करना छोड़ देंगे तो तब भी आप कामयाब नहीं हो सकते। तो आज मैंने न्यूमरोलॉजी कैलकुलेशंस के साथ आपको बेहतरीन नंबर्स की एक एग्जांपल दी और आपको बताया कि कैसे लकी नंबर इंसान की ज़िंदगी चेंज कर सकता है। और ये मैं बाद में नहीं बता रहा, ये मैंने इमरान खान साहब के प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले बताया था कि 7 का अदद लकी है और 7 को इलेक्शन है, इसलिए वो प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, और ये सही साबित हुई। तो इसका मतलब ये है कि न्यूमरोलॉजी एक साइंस है जिसमें जो अदद आपका लकी है वो हर जगह आपके लिए लकी है, हर जगह आपको फेवर करेगा। मैंने ये नहीं कहा था कि केतु ख़राब है, शनि ख़राब है। मैंने वो बात की थी जो 2018 में इलेक्शन से पहले भी आपकी समझ में आ रही थी। आज जब मैं आपको बता रहा हूँ तो अब भी आपकी समझ में आ रही होगी। तो अगर आप न्यूमरोलॉजी कैलकुलेशंस के साथ अपने नाम के अदाद और अपनी डेट ऑफ बर्थ के मुताबिक अपना लकी नंबर जानना चाहते हैं, या अपने नेम के स्पेलिंग अपनी डेट ऑफ बर्थ के मुताबिक करवाना चाहते हैं, उसमें छोटी सी चेंज किया जाता है। नेम के स्पेलिंग को आपको डॉक्यूमेंट्स में नेम चेंज नहीं करवाना पड़ेगा। कुछ लोग सोचते हैं जी मुझे डॉक्यूमेंट्स में नेम चेंज करवाना पड़ेगा, मैं कैसे करूँगा। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। सिर्फ लिटिल सी आपके नेम के स्पेलिंग में चेंजेस होती हैं और आपके सिग्नेचर का तरीक़ाकार थोड़ा सा चेंज करवाया जाता है। उसी से आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिविटी आ जाती है और आपको पॉजिटिव रिज़ल्ट मिलना शुरू हो जाते हैं। अगर आप न्यूमरोलॉजी से अपनी डेट ऑफ बर्थ और नाम के अदाद की कैलकुलेशन करवाना चाहते हैं और अपना लकी नंबर जानना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर्स पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज करके कांटेक्ट करके अपने लिए अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं। न्यूमरोलॉजी और एस्ट्रोलॉजी कैलकुलेशन के साथ मज़ीद प्रेडिक्शंस जानने के लिए या एस्ट्रोलॉजी और न्यूमरोलॉजी के बारे में जानने के लिए या फिर अपनी ज़ात के बारे में जानने के लिए मेरे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और हाँ, इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स का शिकार हैं, उन्हें हल नहीं मिल रहा और वो सो कॉल्ड एस्ट्रोलॉजर्स के हत्थे चढ़ चुके हैं और वो ये समझते हैं कि वो मनहूस पैदा हो गए हैं इस दुनिया में और उनका कुछ नहीं हो सकता। तो मेरा ये मानना है कि अल्लाह ताला ने किसी भी शख्स को मनहूस पैदा नहीं किया, बदकिस्मत पैदा नहीं किया। और वैसे भी कहते हैं ना, इंसान अपनी किस्मत खुद बनाता है। तो मैं भी इस चीज़ पे बिलीव करता हूँ कि इंसान अपनी किस्मत खुद बनाता है। हर इंसान इस दुनिया में जो आया है उसका कोई ना कोई मसरफ़ है, कोई ना कोई फील्ड, कोई ना कोई काम उसके लिए लकी और कंपैटिबल है। जब तक आप अपनी लकी फील्ड में जाके मेहनत नहीं करेंगे आपको स्ट्रगल करनी पड़ेगी और प्रॉब्लम्स आएंगी। तो अगर आप भी अपना लकी नंबर जान के अपनी ज़िंदगी में उसको इस्तेमाल करना चाहते हैं या उससे फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं तो मुझसे रब्ता कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।